السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم بیک ٹو سلمان حیدرآباد آل فٹس چینل. کیسے ویورس، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی یہ ویڈیو دیکھیے سونالی کے چکس کے اوپر رہیں گی جو کہ اپنے پاس اویلیبل ہے. یہ فریش 2 دن کے بچے ہیں اور فل ایکٹیو ہے. دیکھیے ابھی تو بروڈنگ سیشن چل رہا ہے لوگوں کا، لائٹ کا بلب وغیرہ لگا لے کے. تو مین چیز اور یہ بھی بولنا تھا آپ لوگوں کی، اگر کوئی بھائی ایز اے بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، ایز اے سیٹ اپ کو اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، جیسا کہ ایک اسٹارٹنگ میں 10, 20, 30, 50 مرغی لے لیے بچے بڑے کر لیے، تو یہ سونالی ہے بھائی. یہ لوگ بڑے ہو کے انڈے بھی دیتے ہیں. ابھی تو لوگوں کو پانی لگائے، دیکھو دانا پانی لوگوں کو لگے ہوا ہے. تو یہ بڑے ہو کے جو ہے نا آپ لوگوں کو انڈے وغیرہ سونپ دیتے ان شاء اللہ. اس میں مکس مرغے بھی ہیں، مرغیاں بھی ہیں، میلس فیمیلس سب ہے. تو یہ بچے انشاءاللہ آپ کو میری شاپ میں ملیں گے، دیکھ سکتے آپ لوگ ماشاءاللہ سے. تو ابھی لوگوں کا بروڈنگ سیشن چل رہا، سیکے لے رہے لام مست. اس کے لیے لائٹ کے بلب وغیرہ لگا کے رکھنا پڑتا. جو وہ انٹرسٹیڈ ہے یہ بچے لینے کے لیے سونالی کے، یہ حیدرآباد میں کی شاپ دیکھیے، خواجہ پہاڑی تاڑبن حیدرآباد سپ پارک کے نیئر میں ہے. اگر کوئی بھائی لے کے بڑے کرنا چاہے تو لے کے بے جھجک کر سکتے. دیکھیے اچھے سے ٹیک کیئر کرنا ہے. میری شاپ پہ تو ہے اویلیبل، کسی کو اگر تھوڑے زیادہ انشاءاللہ مل جائیں گے. ایک دم ڈے ون کا بھی بچہ انشاءاللہ مل جائیں گا آپ لوگوں کو. اس کے لیے آپ لوگوں کو ایڈوانس لگانا پڑے گا. ڈیلیوری بھی جہاں تک پاسیبل ہے میں کروا دوں گا، اور حیدرآباد میں انشاءاللہ ریپیڈو کے ذریعے ہوگا اپنا ٹرانسپورٹ، جیسا کہ میری شاپ ہے کبوتروں کے جوڑے وغیرہ سب. اس میں کلر دیکھیے ماشاءاللہ کافی خوبصورت بچے بھی ہیں سونالی مرغیوں کے. سونالی دیسی ہے بھائی، تو بڑے ہو کے انڈے وغیرہ سب دیتے. اس کے پرائس کے لیے مجھے پرسنل میں میسج کر رہی ہے بھائی، ٹھیک ہے. جتنے زیادہ آپ لوگ بچے لیں گے انشاءاللہ اتنا زیادہ آپ کو نیگوشیبل کر کے دیں گے. ایک بچے کا پرائز الگ رہے گا، 10 بچے آپ لوگ لیں گے تو اس کا پرائز الگ رہے گا. ایکٹیو ہے بچے، اور انشاءاللہ ویڈیوز کم آ رہے اپنے، تو انشاءاللہ بعد رمضان کے اپن ڈالیں گے ولاگس کنٹینیو. یہی ایک آپ لوگوں کو معلومات دینے کا تھا، اس لیے ویڈیو بنائی ہے. سونالی کے بچے اگر کسی کو ہونا ہے تو انشاءاللہ کال کریے، اسٹاک اویلیبل. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، خدا حافظ. تھینکس فار واچنگ، تھینک یو.